مرحبا رمضان، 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 رحمة الله برکتوں والا نعمتوں والا مہینہ گیا، جو مہینہ مہینوں کا سلطان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان، جس میں نازل ہوا رب کا قرآن ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان، رمضان مبارک، رمضان مبارک، رمضان مبارک، رمضان مبارک، گھڑیاں پھر آ گئی ماہ رمضان کی، رنگ رحمت کا چاروں طرف چھا گیا، اپنے دامن میں لے کر کرم ہی کرم، پھر مہینہ یہ رمضان کا آ گیا، یہ مہینہ مقدس ہے، ذیشان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان، اپنے بچوں کی انگلی پکڑ کر چلو، جب بھی کانوں میں گونجے اذان کی صدا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اپنے بچوں کی انگلی پکڑ کر چلو، جب بھی کانوں میں گونجے اذان کی صدا، ان کو تعلیم دو دین اسلام کی، ان کو آداب مسجد سکھاؤ ذرا، مان لو لوگوں جو حکم رحمان ہے، ماہ رمضان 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 ہے، ماہ رمضان، وقت سحری کا ہو یا ہو افطار کا، آنے لگتی ہے رحمت کی ٹھنڈی ہوا، روزے داروں پہ ہوتی ہے رب کی عطا، پوری کرتا ہے بندے کی مولا دعا، جس مہینے میں بخشش کا سامان ہے، رمضان ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان، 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 ماہ رمضان،
درس دیتا ہے یہ ماہ اقدس ہمیں، بے قصوں بے سہاروں کی امداد کا۔ رب کے بندوں سنو، خاص موقع ہے یہ غمزدوں غم کے ماروں کی امداد کا۔ عرش والے کا جو خاص احسان ہے، ماہ رمضان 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 ہے، ماہ رمضان۔ رحمتوں والا، برکتوں والا، نعمتوں والا مہینہ گیا۔ گر خدا کی رضا چاہتے ہو تو پھر احترام اس مہینے کا دل سے کرو۔ دن کو روزہ رکھو، رات کو شوق سے با جماعت نماز تراویح پڑھو۔ کچھ ہی دن کا جو فاروقی مہمان ہے، ماہ رمضان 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 ہے۔